کے لمٹ سے ہماری حلال ہونے کی۔ دیکھیے سب سے پہلی چیز، رمضان کے مہینے میاں بیوی ساتھ سو سکتے ہیں، ساتھ رہ سکتے ہیں، ایک دوسرے کو چھو سکتے ہیں، ایک دوسرے کا بوسا لے سکتے ہیں، ایک دوسرے کی باڈی پارٹس کو ٹچ کر سکتے ہیں، یہاں تک کہ سیکشوئل پارٹس کو بھی ٹچ کر سکتے ہیں۔ صرف ایک ہی کنڈیشن ہے، یہ بات طے ہو کہ دونوں میں سے کسی کا بھی منی خارج نہ ہو، انزال نہ ہو تو کر سکتے ہیں، بس اتنی کنڈیشن، اتنی ہی کنڈیشن۔ اگر یہ کنڈیشن فلفل ہو رہی تو پھر سب کچھ کر سکتے ہیں۔ اگر انزال نہ ہوتا ہو تو، اور اس تعلق سے یاد رکھیے بڑی مشہور روایت ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، میں عائشہ فرماتی اور کہتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں بوسوں کی نار کرتے، بوسوں کی نار سمجھتے ہیں بیوی کے ساتھ رہنا، فور پلے جس کو بولتے ہیں انگلش کے اندر، فور پلے، ساتھ رہنا، ہاتھ لگانا، چومنا وغیرہ، بوسوں کی نار کرتے تھے، لیکن وہ اپر تم سے زیادہ کنٹرول رکھتے تھے۔ مطلب جس کو آپ حدیث سنا رہی ہیں ان کو کہہ رہی ہے اللہ کے رسول کا اپنے نفس پر بہت کنٹرول تھا۔ تو اسی وجہ سے شیخ صالح العثیمین رحمہ اللہ لکھتے ہیں اور فرماتے اور کہتے ہیں، واجب اور فرض روزے والے شخص کے لیے جائز نہیں کہ وہ بیوی سے ایسا کچھ کرے جو انزال کا سبب بنے۔ انزال نہیں ہوتا تو سب کچھ کر سکتا ہو، لیٹنا، ساتھ وغیرہ، انزال کا سبب نہ بنے۔ اور لوگ سرعت انزال میں مختلف ہوتے ہیں، ایجیکولیشن کا معاملہ ہر مرد کا الگ ہوتا ہے، وہ لکھتے ہیں الگ ہوتے ہیں، کسی کو تو انزال بہت ہی دیر سے آتا ہے، کسی کو بہت جلدی آتا ہے، اور کسی کو اتنا کنٹرول ہوتا ہے کہ وہ جب تک چاہے سو کنٹینیو کر سکتے ہیں، وہ لکھتے ہیں۔ پھر وہ لکھتے ہیں کہ اگر کنٹرول ہو کسی انسان کو، جیسے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عائشہ بخاری کی روایت میں فرمائے رضی اللہ عنہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت کنٹرول تھا جو تم میں کسی میں نہیں ہوں گا، اگر کنٹرول ہو تو کوئی حرج نہیں ہے، تو پھر وہ کہتے ہیں بالکل نزدیک نہیں آنا چاہیے۔ اور جو کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جنہیں اپنے آپ پر کنٹرول نہیں بلکہ انہیں بہت ہی جلدی انزال آ جاتا ہے، تو وہ لکھ رہے ہیں پھر ایسا شخص تو دوری رہے تو اچھا ہے، وہ کنٹرول کر سکتا ہے، اس کا ہائی لیول آف کنٹرول ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ وہ دور ہے۔ وہ لکھتے یہی زیادہ بیٹر اور افضل ہے، سمجھ گئے آپ؟ تو کیا کر سکتا ہے، لیٹ سکتا ہے، چھو سکتا ہے، سو سکتے ہیں، سب کچھ ہے، بوسوں کنار کر سکتا ہے، لیکن انزال اگر ہونے کا ڈر ہے تو چھوڑ دیں۔ وہ ہر آدمی کے الگ ٹائپ ہوتا ہے، ہر عورت کا الگ ٹائپ ہوتا ہے، میاں بیوی ایک دوسرے کے بارے میں جانتے ہیں، وہ اس چیز کو سمجھیں، ٹھیک۔ اسی طرح بیوی سے خوش طبعی کر رہا۔ السلام علیکم، آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکوٰۃ اور صدقات کے ذریعے۔ ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں۔ اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں۔ روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں۔ ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں۔ جزاک اللہ۔